बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, बहन भाइयों, आज की वीडियो भी बच्चों के बारे में है। बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती के बारे में है। मेरा ख्याल है हमारे मुल्क में आए दिन इस तरह के वाक़यात होते रहते हैं। कुछ वाक़यात मीडिया पे आ जाते हैं, मगर शायद बहुत सारे वाक़यात मीडिया पे नहीं आते। मैंने किसी जगह पढ़ा था कि बरतानिया में एक सेमिनार हुआ था जिसमें नहायत आला तालीम याफ्ता मुख्तलिफ तबकों के लोग मौजूद थे और उनसे सवाल किया गया था, आपके साथ स्कूल गोइंग एज में बचपन में किसी ने जिनसी ज़्यादती तो नहीं की? सब लोग नौजवान थे, मगर उन्होंने एक रिसर्च कंडक्ट की थी। क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया। आंसर उसका इस तरह का था कि आप आंसर यस या नो में देंगे। आंसर की काउंटिंग होगी, मगर ये नहीं पता चल सकेगा कि किसने यस कहा है, किसने नो कहा है। इस पूरी एक्सरसाइज का मकसद सिर्फ ये था कि वो देखना चाहते थे कि हक़ाइक़ क्या हैं, सच्चाई क्या है, ताकि आइंदा नस्ल के लिए वो बेहतरीन लाया अमल बनाया जाए। जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, उसके रिज़ल्ट में कुछ लोगों का जवाब यस या जी में था कि उनके साथ कोई इस तरह के मामलात हुए थे। कि दुनिया हर तरह के लोगों से भरी हुई है, यहाँ सब लोग हैं। हम सबको न ठीक कर सकते हैं, न हम में इख्तियारात हैं, और ये गैर फितरती है कि गहूँ के कि हर तरफ अमन ही अमन हो, सुकून ही सुकून हो। ये नहीं हो सकता, क्योंकि ज़िंदगी में एक चार्टर अभी तक कहीं भी मुमकिन नहीं हुआ, ना हुआ है, ना होने दिया जाएगा। हमें, मेरा ख़्याल है, मेरी सोच है, जो मैं अपने मरीज़ों से भी बात का शेयर कर लेता हूँ, समझदार लोगों से, बच्चों की गैर मौजूदगी में, कि हमें अपने बच्चों को जैसे ही वो समझदार होना शुरू हो जाएं, 10 साल, 12 साल, 14 साल, वहाँ पे हमें उनके जहन में ये बातें इखलाक के दायरे के अंदर सही सही उन्हें बतानी शुरू कर देनी चाहिए। हमें उन्हें सिखाना शुरू करना पड़ेगा कि बेटा, आप स्कूल जाते हैं, आप एकेडमी जाते हैं, आप मदरसे जाते हैं, या अपने किसी अजीज़ के घर जाते हैं, या बाज़ार में जाते हैं, कोई आदमी आपको लालच दे, वरगलाए, आपके जिस्म को टच करने की कोशिश करे, आप फौरी तौर पर समझ लें कि ये जो शख्स है आपको नुकसान पहुंचा सकता है। रोज़ाना ही हमारे मुल्क में ये होता है, रोज़ाना ही तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है। हमें अपने बच्चों को ये सिखाना पड़ेगा कि ज़िंदगी कितनी कीमती है। जितनी आपकी ज़िंदगी कीमती है, उतनी ज़िंदगी दूसरे की भी कीमती है। हमारे मुल्क में एक वाक़या होता है, एक दरिंदा किसी बच्चे के साथ उसे अगवा करता है, उसके साथ ज़्यादती करता है, उसे तशद्दुद करके मुख्तलिफ़ तरीके जिनको बयान करते हुए दिल फटता है, उसके मासूम के टुकड़े कर देता है, उसे इतना टॉर्चर करता है, इतना कि उसकी जिस्म, उसकी ज़िंदगी ही ख़त्म हो जाती है। उस बंदे ने एक इतना बड़ा जुर्म गुनाह किया कि शायद दुनिया में वो अल्फाज, वो कलम
نہیں ہیں جس سے اس تکلیف کا احاطہ کیا جا سکے۔ اب دوسری صورت میں وہ درندہ پکڑا جاتا ہے، فرض کر لیں کہنے کے لیے، میں اپنی مثال دے دیتا ہوں کہ وہ میں ہوں، میں نے ایک گھناؤنا ایسا کام کیا، ان ریٹرن مجھے عوام نے مار دیا پکڑ کے، یا میں قانون کی گرفت میں آ گیا، مجھے پھانسی دے دی، مجھے مار دیا گیا۔ مگر میرے ذہن میں یہ سوال ضرور اٹھتا ہے کہ ہم نے کیا کیا؟ ایک بچہ درندے نے مار دیا، دوسرا انسان وہ بھی کبھی بچہ تھا، اس کو بھی کسی نے چوما تھا، اس کے بھی لاڑ لڈائے گئے تھے، اس کو بھی پالا تھا۔ آج اس کی گلے میں ایک رسی کا پندہ ڈال کے نیچے سے تختہ نکال کے اسے کی زندگی چھین لی جاتی ہے۔ میرا سوال یہ ہے، ہمارے ملک میں درندے پیدا کیوں ہوتے ہیں؟ سر عام پھانسی کی باتیں ہوتی ہیں، اس طرح کے شخص کو سر عام پھانسی لگا دی جائے 10 کو 20 کو 30 کو 40 کو، تو کیا درندے ختم ہو جائیں گے؟ کیا اس طرح کے واقعات نہیں ہوں گے؟ نہیں، اس طرح نہیں ہے۔ ہمیں غور کرنا پڑے گا، ہمیں سر جوڑ کے سوچنا پڑے گا، ہماری حکومت، اہل اقتدار اور ہمیں عوامی سطح پہ اپنے آپ میں یہ سوچنا پڑے گا ہمارے بچے ایسے راستوں پہ کیوں چلے گئے۔ وہ اس لیے چلے گئے کہ ہم میں کوتاہیاں تھی، ہم نے انہیں سکھایا نہیں، ہم نے انہیں یہ راستے بتائے نہیں۔ ہماری اپنی لڑائیاں ہیں، گھر کی لڑائیاں ہیں۔ ہم اب بچوں کو مزدوریوں پہ بھیج دیتے ہیں، جب وہ مزدوریاں کرتے ہیں استاد انہیں گالیاں نکالتے ہیں، غلط ملت کام لیتے ہیں، وہاں پہ ہر طرح کے لوگ آتے ہیں۔ کسی ایسے شخص کو پھانسی لگا دینے سے جس نے کسی بچے کی زندگی چھینی ہے، اس کے ساتھ جنسی عمل کیا ہے، ہمارا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا۔ یہ اسی طرح ہے میرے بہن بھائیوں، جیسے کنویں میں کتا گر گیا ہے، ہم سب لوگ پانی نکال رہے ہیں، ہم سب لوگ بڑی محنت کر رہے ہیں، دن رات لگے ہوئے، پانی نکالو پانی نکالو، تو میرے بھائیوں پانی ہرگز صاف نہیں ہو سکتا۔ آپ کو وہ کتا نکالنا پڑے گا جو پانی میں گرا ہے۔ ہمارے ملک میں جو پرابلم ہے وہ جہالت ہے، نا اتفاقی ہے۔ ہمیں ایک پلیٹ فارم پہ آنا پڑے گا، اور شاید میری ناقص سی رائے ہے، ہماری حکومت کو، ہمارے اہل اقتدار کو ایک ایسا عمل اختیار کرنا پڑے گا کہ ہمارے بچوں کے جو سکول ہیں، وہ میجر پلیٹ فارم ہے، وہاں پہ ہم اپنے بچوں کو یہ باتیں سب سے پہلے تو گھر میں سکھائیں۔ سب سے پہلی درسگاہ تو گھر ہے۔ بچہ زیادہ ٹائم گھر رہتا ہے کہ اسکول رہتا ہے یا اکیڈمی رہتا ہے؟ بچہ گھر میں رہتا ہے، وہاں اسے ہر بات سکھائیں، اسے دوست دشمن کی پہچان سکھائیں۔ اور اس کے بعد ہمیں اپنے اسکولوں میں، میری ناقص رائے ہے، ہو سکتا غلط ہو سکتا آپ اختلاف کریں، ہو سکتا آپ کو غصہ آئے، اگر آپ کو غصہ آئے تو خدا را مجھے معاف کر دے۔ میرا مقصد کسی کے دل آزاری نہیں، میرا مقصد میں اپنے دل کو بچانا چاہتا ہوں۔ اس طرح کے واقعہ سن کے اتنی تکلیف ہوتی ہے کہ وہ بیان نہیں کی جا سکتی۔ ہمیں اپنے اسکولوں میں ان بچوں کو اسمبلی میں اس طرح کے لیسن دینے چاہیے۔ ہم جس اسکول میں پڑھتے تھے وہاں پہ اسمبلی ہوتی تھی، چیچا وطنی، وہاں پہ ہمارے ہیڈ ماسٹر مرغوب صاحب اسمبلی میں اتنی خوبصورت باتیں کرتے تھے، اتنی خوبصورت باتیں کرتے تھے کہ وہ اب ہمیں یاد آتی ہے۔ ہمارے ٹیچر آگے بڑھے،
ہم آج بھی اپنے استادوں کے بچے ہیں. میری ٹیچر سے گزارش ہے آپ ماں باپ کا کردار ادا کریں. جب کسی کلی کو مسک دیا جاتا ہے، جب ہمیں زینب کی لاش پڑی تصویریں نظر آتی ہیں تو کیا ہمارا دل نہیں بھرتا؟ بیان بھائی، ہم سب کو اپنے بچوں کی حفاظت کرنی چاہیے. میں آپ سے پھر معافی کا خواست گار ہوں. اگر میری کسی بات سے کسی کی دل آزاری ہو تو میں آپ سے معافی مانگتا ہوں. بہت شکریہ.